قابل احترام جیلانی دربار میں بیٹھل اوری پریکھن کئی ہے الفقراء کی اے مجھے مرشد قبلہ بابا جان محمد سائیں بابا تاج محمد سائیں بابا ولایت صاحب شاہ بابا قادر سائیں میرا سائیں بابا موجود سائیں صفت سائیں پانچ مرشد کا امور اجازت وٹھندے داتا دی شان میں کلام پیش خدمت بابا عبد القادر سائیں جی فرمائش ترجمة
Thank you.
بابا تاج محمد.